الحیات فاؤنڈیشن پاکستان انسانیت کی خدمت سے سرشار، صوبہ بلوچستان کے ڈسٹرکٹ خضدار میں نیشنل اسپیشل ایجوکیشنل کمپلیکس خضدار کے 150 سے زائد بچوں کے لیے یونیفارم ان کے پرنسپل کو حوالے کر دیے۔ الحیات فاؤنڈیشن کی معاونت نے معذور بچوں کی ان چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں بسا ایک بڑا سپنا آج اپنا سمجھ کر ان کا پورا کر دیا۔ پرنسپل رفیق دانش کی جانب سے الحیات فاؤنڈیشن سے اظہار تشکر۔ ان چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں کئی بڑے بڑے سے سپنے ہیں، مجبور صحیح بے بس صحیح لیکن یہ بھی تو اپنے ہیں۔ ان چھوٹی چھوٹی آنکھوں میں کئی بڑے بڑے سے سپنے ہیں، مجبور صحیح بے بس صحیح لیکن یہ بھی تو اپنے ہیں۔ اپنوں کا ساتھ نبھائے ہم، مل کے ہر خواب سجائے ہم، تعبیر بنے ہر خواب جہاں۔ خضدار کا ایجوکیشنل کمپلیکس جو خصوصی افراد کا ہے، جہاں پہ آج ہم لوگ الحیات فاؤنڈیشن کی جانب سے یونیفارم تقسیم کریں گے۔ الحیات فاؤنڈیشن نے میری نشاندہی پر اس ادارے کو جو یونیفارم دیے ہیں، یہاں پر تقریباً 150 قریب 150 کے قریب اسٹوڈنٹس ہیں جو خصوصی معذور افراد جن کو ڈسیبلٹی کے سرٹیفکیٹس بھی مل چکے ہیں، ڈسیبل جو بچے ہیں وہ یہاں پر ہیں، ان کو آج ہم یونیفارم تقسیم کریں گے۔ حیات نے کلاس میں بھی بہت زیادہ کام کیا ہے، اور اب ہم لوگوں نے یہاں خضدار میں جو خصوصی گزارش آئی تھی رفیق صاحب کے جو کہ یہاں کے ایڈ ہیں ان کی جانب سے، آج ان کے ریکویسٹ پہ ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں اور الحیات کی طرف سے یونیفارم تقسیم کریں۔ مسکان بھرے جو حوصلے کمزور ابھی، انہیں مل کے پختہ عزم کرے، ان پلکوں سے پہنچے آنسو، ان ہونٹوں پہ مسکان بھرے جو حوصلے کمزور ابھی، انہیں مل کے پختہ عزم کرے۔ چلو تھا ریکویسٹ کے نصیب دہری کے توسل سے ہمارے بچوں کو یونیفارم پرووائڈ کیا۔ اسسٹنٹ سوشل ویلفیئر آفیسر نصیب دہری صاحب کا کہ وہ کلاس سے چل کے یہاں پہ ہمارے کمپلیکس میں ہیں، اسپیشل ایجوکیشن کمپلیکس خضدار، اور ایک خدمت کا جذبہ لے کر یہاں پہ آئے ہیں۔ جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ وہ بچے ہیں جو خصوصی توجہ کا محتاج ہے، جو انتہائی غریب گراموں سے تعلق رکھتے ہیں، اور ایسے ہی خدمت کے جذبے سے سرشار جو فاؤنڈیشنز ہیں یا نصیب جیسے دوست ہیں، ان کی مدد سے ان بچوں کو ہم کسی حد تک ان کی مدد کرتے ہیں، چاہے وہ یونیفارم کی شکل میں ہو، چاہے ویل چیئر کی شکل میں ہو، یا ریڈی رائٹنگ مٹیریل کی شکل میں ہو۔ تو یہ ایک بہت بڑا جذبہ ہے اور ایک بہت بڑا احساس ہے۔ جس وقت میں نے نصیب دہری صاحب کو اپنے ادارے کے حوالے سے انفارم کیا، باضابطہ طور پہ میں نے ان کو اس کمپلیکس کے بچوں کے حوالے سے ان کی جو کنڈیشن ہے ان کے حوالے سے آگاہ کیا کہ جو الحیات فاؤنڈیشن ہے اس کا ایک کردار اس ادارے کے ساتھ ہونے چاہیے۔ نہ صرف الحیات فاؤنڈیشن بلکہ جتنی بھی فاؤنڈیشن نصیب دہری سے منسلک ہے، کلاس میں جو کام کر رہے ہیں، ہمارے بچوں کو وہ کپڑے بھی دے رہے ہیں، سلائی مشین بھی دے رہے ہیں، سردیوں میں ان کے کپڑے ارینج کرتے ہیں۔ تو میں چاہ رہا تھا کہ نصیب دہری کو میں نے بتایا کہ آپ ان فاؤنڈیشن کو اس ادارے کے ساتھ منسلک کریں، تو یہ اس کی محنت ہے، یہ اس کی وجہ سے آج وہ یہاں پہ آئے ہیں۔ اور میرے جو ایک وش تھی، ایک نیڈ اس ادارے کی تھی، اس کو آج فلفل کیا ہے۔ اس کے لیے میں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، نہ صرف نصیب دہری کو بلکہ الحیات فاؤنڈیشن کے جو منتظمین ہیں، جو اس ادارے کو چلا رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کی کی معاملوں میں ایک خدمت کا جذبہ ہے۔ الحیات فاؤنڈیشن اور بالخصوص جناب محمد نصیب زیر صاحب کا انتہائی مشہور ہوں کہ انہوں نے ہماری
گزارش پہ نیشنل اسپیشل ایجوکیشن کانٹیکس اور وکیشنل ٹریننگ سینٹر جناب نذیر احمد صاحب آپ کا اور آپ کے اعلی حیات فاؤنڈیشن کا شکر گزار ہے جو آپ یہاں خوددار آ کر ہمارے اسپیشل ایجوکیشن کا وزٹ کر کے ہمارے جی فارم کو مہیا کر کے آپ کی بہت بہت مہربانی اور آپ کے گروپ کی مہربانی اور ہم امید رکھتے ہیں کہ آئندہ بھی اس طرح آپ غریب اور یتیم اور اس قسم کے مزید بچوں کی مدد کرتے رہیں گے۔ یہاں پر جو ڈیمانڈ جو ہوتے ہیں اس کی ڈیمانڈ تھی جس میں سے آج ہم لوگ جو ہے یہ بچوں کے لیے شاہ بدی کی الحیا فاؤنڈیشن سے میں اس کو اسی طرح کے ہمارے خلاف کے بچے ان کی مدد جاری رہے گی ان شاء اللہ۔ نادار یتیموں کے سر پہ جو دستے شفقت رکھتے ہیں وہ دونوں جہانوں میں اپنی ایک جدا سی عظمت رکھتے ہیں۔ نادار یتیموں کے سر پہ جو دستے شفقت رکھتے ہیں وہ دونوں جہانوں میں اپنی ایک جدا سی عظمت رکھتے الہی کی چاہت میں روحِ انسان کی خدمت